آئندہ کی حکمت عملی کیا ہونی چاہیے؟ پنجاب حکومت کی علیم خان کی گرفتاری پر مشاورتی بیٹھک ہوئی ہے۔ گورنر پنجاب اور وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس ختم ہو گیا۔ سینئر وزیر کی گرفتاری پر قانونی معاملات بھی زیر غور آئے۔ گرفتاری کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پر بھی گفتگو، کیس سے متعلق علیم خان کی فیملی سے بھی معلومات لینے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس اجلاس کے حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے لیاقت انصاری سے۔ جی لیاقت، بتائیے گا اس اجلاس میں کیا کچھ فیصلے کیے گئے؟ محمد سرور اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو علیم خان کی گرفتاری کا معاملہ ہے اس پر کوئی بیان بازی نہیں کی جائے گی۔ تحریک انصاف کی قیادت نے فیصلہ کیا ہے کہ اس حوالے سے کوئی سیاست بھی نہیں کی جائے گی۔ بنیادی طور پر علیم خان کے اس فیصلے کو سراہا گیا کہ انہوں نے جو نیب کی گرفتاری پر فوری طور پر مستعفی ہونے کا اعلان کیا اور استعفیٰ دیا۔ اس میں یہ بھی کہا گیا کہ علیم خان کی پارٹی کے لیے بہت خدمات ہیں جن کو خراج تحسین پیش کیا جاتا ہے اور پارٹی اس معاملے پر ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتی ہے۔ اس امر کا بھی اعلان کیا گیا کہ قانون اپنا راستہ خود بنائے گا اور جو انہیں پورا یقین ہے کہ علیم خان کو انصاف ملے گا اور وہ اس کیس میں باعزت جو ہیں وہ ان کا باعزت ان کے نام نیک نامی ان کے حصے میں آئے گی۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ ماضی میں اداروں کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا لیکن تحریک انصاف کی حکومت کسی ادارے کو تنقید کا نشانہ نہیں بنائے گی بلکہ قانون کی عملداری کو یقینی بنایا جائے گا۔ جی شکریہ لیاقت انصاری۔